بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں حضرت سلمان علیہ السلام کی فضا فضائی چھاؤنی کے متعلق اور کچھ ان کے اپنے جو دور حکومت تھا اس کے متعلق میں ویڈیو لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسرلی عمری بحل العدت و مل ثانی یفقہ قالی الہمہ صلی علی محمد و آل محمد کما صلیۃ علی ابراہیم وعلیٰ علیہ ابراہیمہ ان کا حمید المجید المہ بارق علامہ محمدن وعلیٰ علیہ محمدن کمہ بار علیہ ابراہیمہ و علیٰ علیہ ابراہیم انکا حمید مجید تو اس سفر کی جو آپ سفر کیا کرتے تھے اس کے لیے آپ کے پاس پوری فضائی چھاؤنی تھی جس کو تخت سلیمان کہا جاتا ہے وہ ایک لکڑی کا تخت ہی نہیں تھا بلکہ وہ ایک عجوبہ روزگار سلطنت تھا اور اس میں کیا کیا شامل تھا سب سے پہلے تو دیکھیں اس کی لمبائی چوڑائی بتاؤں اس کی لمبائی چوڑائی سو فرسخ تھی ہر فرسخ میں تین میل ہوتے ہیں اس میں سے پچیس فرسخ جنوں کے لیے تھے پچیس انسانوں کے لیے تھے پچیس پرندوں کے لیے تھے اور پچیس فرسخ دوسرے جانوروں کے لیے تھے آپ کے لیے اسی تخت پر سو گھر تھے جن میں آپ کی باندیاں رہائش پذیر تھیں ان میں سے تین سو آپ کی منکوہا تھیں اور سات سو آپ کی لونڈیاں تھیں آپ تیز ہوا کو حکم دیتے تھے تو وہ جن اور دیو جو اس کو اٹھانے کے لیے حاضر ہوتے تھے وہ لے کے چل پڑتے تھے اور آپ کے فضائی سفر کا یہ احوال تھا کہ آپ کابل میں ناشتہ کرتے تو استنبول میں دوپہر کا کھانا کھاتے اور دنیا کے کسی اور شہر میں جا کے رات کا کھانا کھاتے اس طرح سے آپ کا سفر جاری و ساری رہتا ایک دن آپ علیہ السلام جا رہے تھے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہی آئی کہ میں نے آپ کی حکومت میں ایک اور نعمت کا اضافہ کر دیا ہے اور وہ اس طرح سے کہ مخلوق میں سے جو بھی بات کرے گا ہوا اسے آپ کے پاس لے آئے گی اور آپ کو اس کی گفتگو سے آگاہ کر دے گی چنانچہ ایک دن جب آپ کا لشکر وادی نملہ سے گزر رہا تھا وادی نملہ وادی اسکلام کے قریب ہے جب لشکر اس وادی کے قریب پہنچا تو ایک چیوٹی نے کہا اپنے لشکر سے کہا اے چیوٹیوں اپنے اپنے بلوں میں گھس جاؤ کہیں تم کو سلیمان اور اس کا لشکر بے خبری میں روند نہ ڈالے حضرت سلیمان علیہ السلام کو ہوا نے یہ بات پہنچا دی اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے چیوٹی کو اپنی خدمت میں طلب کر لیا چیوٹی کے ملکہ کو چیوٹی حاضر کی گئی حضرت سلیمان علیہ السلام نے چیوٹی سے کہا کیا تمہیں معلوم نہیں کہ میرا لشکر کسی پر ظلم و ستم نہیں کرتا ہے چیوٹی نے کہا بے شک میرا عقیدہ یہی ہے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں اور آپ مہربان ہیں آپ کا لشکر ظلم و ستم نہیں کرتا ہے لیکن چونکہ میں اپنے لشکر کی سردار ہوں اس لیے میرا فرض منصبی تھا کہ میں انہیں ہر نشب و فراز سے آگاہ کرتی رہوں حضرت سلمان علیہ السلام نے کہا تیری تمہاری تقریر سے میرے نزدیک تمہاری قدر و منزلت بڑھ گئی ہے میں چاہتا ہوں کہ تم مجھے کوئی نصیحت کرو کیوٹی نے کہا آپ بتائیے آپ, کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے والد گرامی کا دعود نام کیوں رکھا گیا حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا مجھے نہیں معلوم کیوٹی نے کہا آپ کے والد گرامی کا نام داؤد اس لیے رکھا گیا کہ انہوں نے ایک زخمی دل کا علاج کیا اور اس, ان کا نام دعوی جراحت القلب رکھا گیا لیکن چونکہ یہ ایک بڑا نام تھا تو اس کو شا... اس کی شارٹ فارم رکھی گئی داود پھر چیونٹی نے سوال کیا اے حضرت سلیمان علیہ السلام کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ کا اپنا نام کیوں سلیمان ہے حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا میں اس کے بارے میں بھی نہیں جانتا ہوں چیونٹی نے کہا آپ سلیم و صدر ہیں یعنی آپ کا دل جو ہے وہ سلیم ہے تو پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے چیوٹی سے پوچھا تم بتاؤ تمہاری سلطنت کا حدود عربہ کیا ہے اور تمہارے لشکر کی تعداد کتنی ہے چیوٹی نے عرض کی کہ لشکر کی نگرانی کے لیے میں چار ہزار کوتوال رکھتی ہوں آپ کمانڈر کہہ لیجئے اور ان میں سے ہر ایک کے ماتحت چالیس ہزار نقیب ہیں اور ہر نقیب کے تحت چالیس ہزار چیوٹیاں ہیں پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے چیونٹی سے پوچھا تم اپنے لشکر سے باہر کیوں نہیں جاتی ہو چیونٹی نے جواب دیا اے اللہ کے پیارے نبی مجھے اللہ تعالیٰ نے روئے زمین کا اختیار دیا ہے لیکن میں نے اس کو اس لیے قبول نہیں کیا ہے کہ مجھے اپنے لشکر کو چھوڑ کر جانا کہیں گوارہ نہیں ہے اور میں نے اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کی ہے کہ اے پروردگار ہم ہمیں یعنی چونٹی کی قوم کو زیر زمین رکھنا تاکہ تیرے سوا ہم کسی اور کو نہ جانے اور ہم بھی اور ہم کو بھی کوئی نہ جانے اب چیوٹی نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہا آپ بھی تو مجھے بتا دیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے سب سے بڑی کون سی نعمت عطا فرمائی ہے حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا اللہ تعالیٰ نے بہت شدت کی ہوا کو میرے تابع کر دیا ہے میں صبح کو مشرق میں ہوتا ہوں شام کو مغرب میں ہوتا ہوں اور اسی طریقے سے میرا سفر چلتا ہے چونٹی نے کہا یہ تو کوئی بڑا کمال نہیں ہے اس میں تو یہ بات اشارہ کر رہی ہے کہ آپ کی بادشاہی ہوا پر انحصار کرتی ہے چونٹی کے بات سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے دعا مانگی اے میرے رب مجھے توفیق عطا فرما کہ میں تیرے نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پر نازل کی یہ تھا جناب حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کے فضائی سفر کے احوال اور اس میں چھونی کا رقبہ اور چونٹی کے ساتھ مکالمہ تو مجھے امید ہے میں نے یہ کہ انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی اور میری پوسٹ کا عنوان ہے حضرت سلیمان علیہ السلام اور چونٹی کا چونٹی سے مکالمہ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین و علیہ طیبین اپنی میزبان کو اجازت دیجئے خدا حافظ فی امان اللہ پروردگار آپ سب کا حامی و ناصر ہو